बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि FIA के हवाले से हम काफ़ी चीज़ें आपके साथ शेयर करते रहते हैं। इस वक्त सनाउल्लाह अब्बासी साहब की जगह एक नए DG राहित ताहिर साहब आ गए हैं और राहित ताहिर साहब रिपोर्टेडली बहुत अच्छे आदमी हैं, बड़े ज़बरदस्त किस्म के ऑफिसर तस्वर किए जाते हैं और उनकी ईमानदारी की और उनकी जो इदारों के ऊपर या जो भी इदारा उनको दिया जाता है उसके ऊपर जो ग्रिप है उसके उनके नाकदीन भी जो हैं उसकी तारीफ करते हैं और कहते हैं कि जी वो बहुत अच्छा अकॉर्डिंग टू द लॉ और ज़बरदस्त किस्म की वो जो ग्रिप है वो उसको इस्तेमाल करते हुए अकॉर्डिंग टू द लॉ चलते हैं। आज मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि सनाउल्लाह अब्बासी साहब ने जहाँ FIA को तबाह बर्बाद किया वहाँ उनके और भी बहुत ज़्यादा जो किस्से हैं वो ज़ुबान ज़द-ए-आम हैं और इस्लामाबाद जोन के अंदर जो उनकी इंटरफेरेंस रही है या उनके लाडलों की जो इंटरफेरेंस रही है उस इंटरफेरेंस के नतीजे में जो केसेस बंद किए गए इस्लामाबाद जोन के अंदर वो केसेस मैं आपके सामने रखना चाहूँगा और उनकी तफसीलात आपको बताना चाहूँगा कि किस बुरे तरीके से जो नेशनल एक्सचेकर को नुकसान पहुंचाया गया जिन कंपनियों ने और जिन इदारों ने और उनको किस तरीके से उनके खिलाफ केसेस जो मिनिस्ट्रीज ने भेजे वो इन्होंने बंद किए और बंद करने की जो वजूहात हैं आज तक वो बयान नहीं की गई और उनको एक खुफिया तरीके से बंद करके उनको दाखिली दफ्तर कर दिया गया और जो पाकिस्तान के नेशनल एक्सचेकर को जो नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी थी किस तरह से उनको फायदा दिया गया। सबसे पहला केस आपके सामने बयान करता हूं। मैं ब्रीफ कर सकता हूं क्योंकि बहुत लंबी कहानियां हैं, लेकिन मैं आपको ब्रीफली बताना चाहूंगा कि मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम ने FIA को एक इंक्वायरी भेजी। कंपनी थी हाइकर बैक्स ने करोड़ों रुपए की जाली गारंटियां, बैंक गारंटियां बना के मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम को दे दी और उन्होंने उनको कॉन्ट्रैक्ट दिए और एक वक्त में आके जब कॉन्ट्रैक्ट की वायलेशन हुई, जब उन्होंने देखा कि मामला आगे नहीं चल पा रहे तो क्रॉस चेक किया गया तो पता चला कि उनकी जो बैंक गारंटीज थी वो जेली बैंक गारंटीज दी गई। हाइकर बैक्स कंपनी ने जेली गारंटियां अब फिर मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम ने इनके खिलाफ इंक्वायरी करने के लिए FIA को केस भेजा। नामालूम वजूहात की बिना पर जेली बैंक गारंटियां जमा करने वाली बैंक कंपनी हाइकर बैक्स के खिलाफ जो तहकीकात थी वो बंद कर दी गई। उसके अलावा माड़ी गैस कंपनी है एक, उसके खिलाफ भी मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम ने एक इंक्वायरी भेजी। उसकी भी इरेगुलरिटी साबित हुई, करप्शन साबित हुई और वो लाहौर में थी, लाहौर से इस्लामाबाद आई और इस्लामाबाद से मुबैना तरीके से लाहौर से इस्लामाबाद शिफ्ट कराई गई और वहाँ से ये माड़ी गैस कंपनी के खिलाफ भी जो इस्लामाबाद जोन है उसने ये इंक्वायरी बंद कर दी। उसके अलावा आपको याद होगा कि इमरान खान के दौर में पेट्रोलियम क्राइसिस एक आया था और पूरे मुल्क में एक मसनूई पेट्रोलियम बुरान, अभी फिर मेरा ख्याल है वो उसी की तरफ पेट्रोलियम कंपनियां जो हैं वो दस्तक दे रही हैं इस गवर्नमेंट को कि हम एक मसनूई बुरान पैदा करेंगे। वो जो बुरान पैदा किया गया उसके खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म के हुक्म पे एक इंक्वायरी पेट्रोलियम कंपनियों के खिलाफ, ऑयल मार्केटिंग कंपनी के खिलाफ शुरू की गई थी। उस इंक्वायरी का भी कोई नहीं पता चला कि किसने क्या किया था, हालांकि उसमें ओवरनाइट पेट्रोलियम ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने अरबों रुपए की करप्शन और अरबों रुपए की लूट मार पाकिस्तानी अवाम से की थी। अबू बकर खुदा बख्श साहब की सरबराही में वो कमेटी कायम हुई थी। उस जो पेट्रोलियम क्राइसिस कमेटी की जो तहकीकात थी उनको भी बंद कर दिया गया। आज तक नहीं बताया गया कि उसमें क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था। उसके अलावा सर आपको एक और चीज उसके अलावा अगला जो केस था वो हाउसिंग सोसाइटीज के फोरेंसिक के हवाले से जो था वो हाई प्रोफाइल केस था। 43 जो इस्लामाबाद जोन के अंदर जो आती थी हाउसिंग सोसाइटियां उनका फोरेंसिक किया गया। उस फोरेंसिक का भी आज तक कोई पता नहीं चला कि वो फोरेंसिक कहाँ गया। हालांकि उस फोरेंसिक के अंदर जो मुझे बताया गया फोरेंसिक करने वालों ने और जो जिन लोगों के पास ये केसेस थे पता चला कि जी पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा स्कैंडल ये बनता है कि
فائنینشیل اسکینڈل یہ نکلے گا اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے کریں جو فورینزک میں ہمیں ملا ہے، اور اگر ہم ان کو چارج کریں تو پاکستان کی تاریخ کا کرپشن کا سب سے بڑا اسکینڈل یہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کا 43 اسلام آباد میں ہے، اسی طرح لاہور میں، اسی طرح کراچی میں، جو پورے مل ملا کے، لیکن اسلام آباد میں جو تھا اس کو بھی بند کر دیا گیا، باقی جو زونز ہیں وہاں پہ وہ انکوائری چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ ایف آئی اے کا اپنی سوسائٹی کا جو کیس ہے، ایف آئی اے کی اپنی جو سوسائٹی کا کیس ہے، اس کا بھی آج تک کوئی نہیں پتہ چلا کہ اربوں روپے کہاں گئے، جو پیسے جمع ہوئے، آج تک زمین کدھر ہے، پہلے ایک زمین لی گئی، ایک کمپنی کے ساتھ معاہدہ ہوا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اس کا بھی آج تک کوئی پتہ نہیں چلا۔ اور سنالو عباسی صاحب نے وہ انکوائری بھی جو اپنی ایف آئی اے کی جو سوسائٹی کی انکوائری تھی اس کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے، وہ بھی بند کر دی گئی۔ اس کے علاوہ ملٹی پروفیشنل ہاؤسنگ سوسائٹی چودھری عبد المجید صاحب کی سوسائٹی ہے، آپ جانتے ہیں سینکڑوں کمپلینز ہیں، فورنزک آڈٹ میں ثابت ہوئی ہیں، بہت سارے بے شمار پلاٹس ایسے تھے جو کمرشل نہیں تھے، ریزیڈینشیل تھے، ان کو کمرشل میں ٹرانسفر کیا گیا، بیچا گیا۔ اس کے علاوہ بہت سارے جو ان کے پلان کے اندر چودھری عبد المجید صاحب کی جو سوسائٹیز ہیں وہاں پہ جو انٹرٹینمنٹ کے لیے جو جگہ رکھی گئی تھی، سوری پارک جو بنائے گئے تھے، پلان میں رکھے گئے تھے، جو اپروو کرائے گئے تھے، ان کے اوپر بھی جو ہے وہ بن گئے ہیں، بلڈنگیں بنا دی گئی اور کمرشل کر کے بیچ دیا گیا۔ اس کے علاوہ وہ سوسائٹی اتنی ٹاپ دا لائن کرپشن ایک ہوئی ہے سوسائٹی کے اندر، ملٹی پروفیشنل کے اندر، اس کا بھی آج تک کوئی پتہ نہیں ہے۔ جناح گارڈن جو ہے اس کا کیس چل رہا تھا، کروڑوں روپے، اربوں روپے کی کرپشن کا انکشاف ہوا تھا، وہ انکوائری بند کر دی گئی۔ سواں گارڈن کے اوپر پچھلے ڈائریکٹر صاحب نے کوئی آج سے 2017 میں یا 16 میں کوئی 1 ارب 80 کروڑ روپے کی کرپشن کا پرچہ دیا تھا، انہوں نے بینک گارنٹیز کی اور کچھ پیسے کو کورٹ میں جمع کرا کے اس پرچے سے جان چھڑائی تھی۔ دوبارہ ان کے اوپر اسی طرح کی ایک اور ایف آئی آر کی طرف معاملہ گیا تھا، لیکن اس کا بھی بند کر دیا گیا۔ جموں و کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹیز جو تھی اس کا بھی ایک بہت بڑا کیس چل رہا تھا، اور بے انتہا اس میں بھی کرپشن کے انکشافات تھے۔ اس میں ملک کی 2 لیڈنگ جو شخصیات ہیں ان کی اور ان کی وائف کے نام پہ پلاٹس تھے، میں نام نہیں لے سکتا، لیکن وہ بھی ڈسپیوٹ میں تھے اور ساری چیزیں تھیں، وہ بھی کمپلیننٹ بنے ہوئے تھے ایف آئی اے میں۔ جموں کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹی کا کوئی پتہ نہیں لگا کہ وہ کہاں گئی، اس کی تحقیقات بھی بند کر دی گئی۔ 2 مہینے پہلے یا 3 مہینے پہلے سی بی آر ہاؤسنگ سوسائٹی کے اوپر ایک ایف آئی آر دی گئی۔ آپ سن کے حیران رہیں گے کہ صرف 2 لوگوں کو گرفتار کیا گیا، ان کی ضمانتیں بھی کینسل ہوئی، اور جو باقی اس کے بعد ایسی کوئی گیم چلی کہ باقی جو 16 لوگ تھے ان کی پری ریسٹ کنفرم ہو گئی، 2 اریسٹ ہوئے اور ان کی ضمانتیں بھی کینسل ہوئیں، وہ مہینہ جیل لگا کے آئے، لیکن باقی جو 16 لوگ تھے مسٹیریسلی جو ان کے اوپر ایسا ایف آئی اے ان کے اوپر دباؤ آیا کہ اس 18 میں سے 16 کی ضمانتیں کنفرم ہو گئیں، ان کا کچھ نہیں ہوا، پیسہ چلا مبینہ طور پر، سفارش چلی، کیا ہوا، لیکن جو زون کے جو سورسز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ڈی جی ایف آئی اے کا انتہائی پریشر تھا، جس کی وجہ سے سی بی آر ہاؤسنگ سوسائٹی کا کیس بھی بند کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ ایویکیو ٹرسٹ پراپرٹیز کا آپ نام سنا ہوگا، ایف آئی اے نے بڑی زمینیں لوگوں سے واگزار کروائیں، لیکن جن لوگوں نے وہ زمینیں، وہ بلڈنگیں 20 سال 25 سال قبضہ کر کے رکھی ہوئی تھیں، ان کے اوپر مقدمات نہیں بنائے گئے، صرف زمینیں واگزار بنائی گئی، مقدمات نہیں بنائے گئے، کیونکہ ایک بندہ اگر 20 سال تک ایک گورنمنٹ کی پراپرٹی کو اپنے قبضے میں رکھتا ہے تو کیا اس نے اس سے کمایا کچھ نہیں ہوگا؟ اگر اس کا رینٹ کی مقدمات بنائے جاتے، صرف زمین کی ویلیو کے مطابق رینٹ کے مقدمات بنائے جاتے تو وہ بھی اربوں روپے کی بات تھی، لیکن ویکیو ٹرسٹ پراپرٹیز جو تھی اس کو بھی وہ کیس بند کر دیا گیا۔ یہ تھی کچھ معاملات، باقی ابھی میرے پاس اور بھی ہیں، لیکن آج کے پروگرام میں میں اتنی چیزیں بیان کر سکتا ہوں، ظاہر ہے وقت ہمارے پاس کم ہوتا ہے، تو انشاءاللہ میں اسلام آباد زون کی کچھ مزید چیزیں میرے پاس ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ لاہور زون کی جو چیزیں ہیں وہ تو انتہائی خوفناک ہیں، آپ سن کے حیران رہ جائیں گے کہ ایس ڈی جی ایف آئی کی سربراہی میں لاہور کے لوگ کیا کرتے رہے، کیسوں کے ساتھ کیا کرتے رہے، لوگوں کے ساتھ کیا کرتے رہے، اور اس سے بھی زیادہ خوفناک کراچی کی جو صورتحال ہے، کراچی زون کے ایک ایڈیشنل ڈائریکٹر کی اور اس کی ٹیم کی، انسپیکٹر کی جو کرپشن کی داستانیں زبان زد عام ہیں، اور ریٹن ایگریمنٹس میرے پاس آئے ہوئے ہیں لوگوں سے، وہ جو پیسے لے کے اپنے پاس انہوں نے کرپشن کی اور کیسوں کے اوپر کمپرومائز کر کے جو پیسے انہوں نے لے کے ریٹن فارم میں پیسے ریسیو کیے ہوئے ہیں، وہ ایویڈنس ہے ہمارے پاس، وہ میں آپ کو اگلے پروگرام میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے شہزاد ملک کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔
سر جی اس میں سے ایک چیز کاٹنی ہے، وہ جو میں سر کہہ رہا ہوں نا سر، وہ اس طرح نہیں، وہ تو سر آپ نے بہت دفعہ کہا ہے. وہ نہیں، وہ ایک دفعہ کہا ہے جہاں سے پھر میں نے ریکور کیا کہ سر میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ اس طرح ہوتا ہے جس طرح گپ شپ. تو میرا